अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तो एक और दिलचस्प क्वेश्चन आया जी कि लोगों को ये तो पता होता है कि डिजिटल मार्केटिंग के फ़ायदे क्या हैं। इसमें पूछना चाह रहे हैं जी कि इसके डिसएडवांटेजेस भी बता दें कि डिजिटल मार्केटिंग के इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बाय द वे। इसको आप डिसएडवांटेजेस तो नहीं कह सकते, लेकिन जो कुछ इसमें चैलेंजेस हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। कुछ प्रॉब्लम्स हैं ऐसी कि जिसको अगर डिसएडवांटेजेस का नाम आप खुद दे लें, मैं नहीं दूंगा, आप खुद दे लें तो वो उसमें कुछ बुरा भी नहीं है। सबसे पहले तो डिजिटल मार्केटिंग में ये होता है कि अगर आपका ब्रांड या आपकी प्रोडक्ट या आपकी सर्विस ऐसी है कि जिसने डिजिटल मार्केटिंग के ज़रिए ही चलना है, तो फिर इसमें यकीनन कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा होगा। और अगर आपके पास प्रोफेशनल लोग नहीं हैं या आपके पास डिजिटल मार्केटिंग की स्किल जो है वो इतनी स्ट्रांग नहीं है, तो ये एक मुमकिना कंपटीशन आपको फेस करना पड़ सकता है कि अगर आपकी मुखालफ पार्टी जो है वो ज़्यादा स्ट्रांग है, उसका स्किल सेट जो है वो बहुत अच्छा है, उसकी टीम जो है वो ज़्यादा एक्टिव है और वहाँ पे लोग जो है वो डिजिटल मार्केटिंग के प्रोफेशनल्स जो हैं वो आपसे ज़्यादा तगड़े हैं, तो फिर आपको वो थोड़ा सा एक आपके लिए चैलेंजिंग हो सकता है। आपको भी फिर अपने स्किल्स को, अपने स्किल सेट को मजबूत करना पड़ेगा, आपको डीप लेवल तक इन चीज़ों को सीखना पड़ेगा, या आपको ऐसे लोगों को हायर करना पड़ेगा कि जो डिजिटल मार्केटिंग के एक्सपर्ट्स हैं। एक तो ये है। दूसरा ये है कि इसमें रेगुलर टेक्नोलॉजी अपडेट्स हैं, चेंजिंग्स हैं, आए दिन नई नई चीज़ें आ रही हैं, पुरानी जो हैं वो एक्सपायर होती जा रही हैं कुछ चीज़ें, कुछ प्लेटफॉर्म्स जो हैं वो पुराने वो ख़त्म हो रहे होते हैं, नई चीज़ें आ रही होती हैं, तो वी हैव टू बी अपडेटेड। हमें इसके साथ जो है वो अपडेटेड रहना पड़ता है। हम एक जगह पे रुके हुए नहीं रह सकते कि एक दफ़ा हमने ये काम शुरू कर दिया या एक काम हमने सीख लिया, ये एक स्किल को हमने सीख लिया तो बस हमारा काम ख़त्म हो गया। इसमें ये नहीं होता। आए दिन आपको नए नए चैलेंजेस का सामना होता है। तेज़ी से जो है वो चीज़ें ऑटोमेशन की तरफ जा रही हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ जा रही हैं, तो इस दौड़ में हमें बराबर भागना पड़ता है। अगर आप खुद नहीं भाग सकते अपने बिजनेस को ग्रो करवाने के लिए, तो फिर आपको ऐसी भागने वाली टीम चाहिए। आपके पास ऐसी स्ट्रांग किस्म की टीम होनी चाहिए जो उन टेक्नोलॉजीज़ के साथ उस दौड़ में बाकी लोगों के साथ बराबर की उस रेस में वो शरीक हो सके। यानी आप इसमें रुक नहीं सकते, आपको चलते रहना है। इसके अलावा इसमें प्रॉब्लम ये होता है कि एक जिसको हम कहते हैं ना कि इंफॉर्मेशन ओवरलोड, बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन आपके सराउंडिंग में होती है, बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन, तो ये समटाइम कंफ्यूजिंग होता है आपके लिए बीइंग अ डिजिटल स्ट्रेटजिस्ट या डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट या आपकी टीम के लिए कि कौन सी स्ट्रेटजीज़ को अडॉप्ट किया जाए, कौन सी स्ट्रेटजीज़ को ड्रॉप किया जाए, कौन सी स्ट्रेटजीज़ जो हैं वो हमें ज़्यादा फ़ायदा दे सकती हैं। हमें हर कदम पे चीज़ों को टेस्ट करना पड़ता है कि कौन सी चीज़ ठीक से चल रही है, कौन सी चीज़ में प्रॉब्लम आ रही है। तो ये चैलेंजेस जो हैं ना वो डिजिटल मार्केटिंग में हो सकते हैं। इसको भी मैं डिसएडवांटेज नहीं कहता, क्योंकि जब आप चैलेंजेस के सामने आते हैं, उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, कुछ नया सीखते हैं, तो वो आपके लिए अच्छा ही होता है। समझ लें कि प्रॉब्लम तो है एक कि हमें हर टाइम जो है वो एक्टिव रहना पड़ता है, लेकिन ये है कि ये इसका आप एडवांटेज समझ लें या इसको डिसएडवांटेज समझ लें। मैं तो आमतौर पर इसको चैलेंज कहता होता हूँ, डिसएडवांटेज नहीं कहता। अगर आप एड्स वगैरह चला रहे हैं, आपकी प्रोडक्ट ऐसी है, आपकी सर्विस कुछ ऐसी है कि जो एड चलाने वाली कंपनी है उसकी जो अपनी पॉलिसीज़ हैं, उनके जो रूल्स एंड रेगुलेशन हैं उनके ऊपर वो पूरा नहीं होता रही, आपके एड्स को जो है वो ब्लॉक किया जा रहा है, तो आपकी वो जो स्पेसिफिक प्रोडक्ट है हो सकता है कि आप उसको ना बेच सकें। एक ये वजह हो सकती है, मुमकिन वजह हो सकती है ये। और दूसरा एक और प्रॉब्लम ये हो सकता है कि इसमें प्लेटफॉर्म के ऊपर आप डिपेंड कर रहे होते हैं। बहुत सारे केसेस में ऐसा हुआ है कि मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स होते हैं फेसबुक पेज के ऊपर, तो पता चलता है जी कि फेसबुक पेज जो है वो ब्लॉक हो गया है। आप डिपेंड कर रहे थे सोशल मीडिया एक प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो उन्होंने आपका पेज जो है वो ब्लॉक कर दिया, तो आपको हैवी लॉसेस का जो है वो सामना करना पड़ सकता है।
اس کو آپ پرفیکٹلی ڈس ایڈوانٹیج کہہ لیں تو میرا خیال ہے کوئی برا نہیں ہوگا کہ یہ ڈس ایڈوانٹیج اس کا ہے کہ آپ اتنی محنت کر کے آپ اپنی ایک اسٹرانگ قسم کی پریزنس بناتے ہیں اور اس کے بعد اگلا پلیٹ فارم جو ہے، پلیٹ فارم ڈپینڈنسی جو ہے یہ ایک پرابلم ہے اس میں کہ اگر آپ پلیٹ فارم کے اوپر ڈپینڈنٹ ہیں تو وہ کسی ٹائم بھی کیونکہ ان کے وہ جو ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں لکھا ہوتا ہے کہ بھائی ہم کسی بھی وجہ سے آپ کا پلیٹ فارم آپ کا پیج جو ہے وہ بلاک کر دیں گے اور آپ کو ریزن بتائے بغیر تو آپ کچھ نہیں کر سکتے اس میں۔ اچھا، یہ اس میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں بھی اور تھوڑی سی میں یہاں پہ چیز ایک ایڈ کر دوں، یہ آپ کے جو ای کامرس کے پلیٹ فارمز ہیں جس طرح دراز ہے یا امیزون ہے، اس کے اوپر بھی یہی چیز ہوتی ہے کہ اگر آپ پلیٹ فارم کے اوپر ڈیپینڈ کر رہے ہیں تو وہ کسی بھی ٹائم آپ کی آن لائن شاپ یا آپ کا اسٹور بند کر دیں گے تو آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ لوگوں کی اپنی جو ہے نا وہ پریزنس ای کامرس میں بھی ہونی چاہیے، آپ کی اپنی ویب سائٹس ہونی چاہیے تاکہ آپ نے جو 5-6 سال کا 10 سال کا جو کام کیا ہوا ہے اور آپ کا برانڈ جو ہے وہ مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر آپ نے اس کی اویئرنیس جو ہے وہ اسپریڈ کی ہوئی ہو، یعنی ایک سائٹ سے اگر آپ بلاک بھی ہو جاتے ہیں تو وہ کوئی مسئلہ نہ ہو، آپ کے لوگ تو آپ کو جانتے ہوں نا، آپ کا اصل ایسٹس جو ہوتے ہیں وہ آپ کے اپنے جو کسٹمرز ہوتے ہیں جو جن کا اعتماد آپ نے رکھا ہوتا ہے، جو آپ کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں، اصل آپ کا ایسٹ تو وہ ہوتے ہیں، یہ پلیٹ فارمز نہیں ہوتے۔ تو پلیٹ فارم کے اوپر جو ڈپینڈنسی ہے اس کو اتنا زیادہ بھی جو ہے نا وہ ڈپینڈ نہیں کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ ملٹیپل پلیٹ فارمز کی جتنا زیادہ ہو سکے آپ اپنی پریزنس اس کے اوپر رکھیں تاکہ اس اسپیسیفک ایشو سے آپ جو ہے وہ نپٹ سکیں۔ اس کے علاوہ جو اس میں پرابلم ہو سکتی ہے وہ نیگیٹو فیڈ بیک کی ہو سکتی ہے۔ آپ کے کمپٹیٹر جو ہے نا وہ سم ٹائم یہ کر سکتے ہیں کہ اس کی ایک میں یہاں پہ پاکستانی جو انفلوئنسنگ جو نیٹ ورکس ہوتے ہیں نا ان کی ایک مثال یہاں پہ کوٹ کروں گا۔ پچھلے کچھ مہینوں میں بلکہ 1-1.5 سال پہلے ایسے ہوا تھا کہ قاسم علی شاہ صاحب کا جو فیس بک کا پیج تھا تو ان کے کچھ پولیٹیکل جو ہے وہ کسی پارٹی کے ساتھ ان کی مس انڈرسٹینڈنگ یا سمجھ لیں کہ جو اس ٹائم کی جو پولیٹیکل انفلوئنسر تھے ان کے ساتھ ان کی کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی تو اس کی وجہ سے ان کی جو فیس بک پیج کی جو ریٹنگ تھی وہ لوگوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ نیگیٹو فیڈ بیک دینی شروع کر دی اور وہ 1 سٹار دے کے تو اس کے اوپر جو ہے نیگیٹو کمنٹس کرنے شروع کر دیے، تو اوور آل جو ہے وہ اس سوشل میڈیا پریزنس جی تھی ان کی اس کی ریٹنگ کم ہونی شروع ہو گئی۔ تو اس طرح کے نقصانات جو ہو سکتے ہیں کہ آپ کا کمپیٹیٹر یا آپ کے مخالفین جو ہیں وہ آپ سے کوئی بدلہ لینے کے لیے آپ کے ساتھ اس قسم کی کارروائی کر سکتے ہیں کہ بے شمار قسم کی نیگیٹو جو فیڈ بیکس ہیں وہ آپ کے پلیٹ فارمز کے اوپر دلوا کے تو آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بہت بڑا جو ڈس ایڈوانٹیج ہے وہ یہ ہے کہ سائبر سیکیورٹی کا جو رسک ہے وہ آپ کو پریشان کر سکتا ہے اس میں کہ آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ لیک ہو سکتا ہے اور سم ٹائم بہت ہی امپورٹنٹ ڈیٹا جو ہے وہ بڑی کمپنیز کے ساتھ یہ کام ہوا ہے کہ ان کے جو ڈیٹا بیسز ہیں وہ لیک ہوئے ہیں اور جو کئی سالوں سے جو کی محنت ہوتی ہے، آپ نے جو کسٹمرز کا آپ کے پاس ڈیٹا ہوتا ہے وہ ایک ہی اسٹیپ میں جو ہے وہ کسی سائبر سیکیورٹی اٹیک کی وجہ سے وہ دوسری پارٹی کے پاس چلا جاتا ہے اور اس کی وجہ سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ اس سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم جس طرح ہم نے پہلے ایک ایگزامپل یہاں پہ شیئر کیا ہے کہ آپ کسی بھی کمزور پلیٹ فارم کے اوپر اگر آپ ای کامرس میں ہیں تو کام نہ کریں۔ اس میں ورڈ پریس یا وو کامرس کو کمزور تو نہیں کہوں گا، ورڈ پریس اٹ سیلف جو ہے وہ بہت زیادہ ایک سیکیور کنٹینٹ مینجمنٹ سسٹم ہے، لیکن اس کے ساتھ جو پلگ انز ہیں وہ بدقسمتی سے اس میں پرابلم آتی ہے، جتنے بھی جو سیکیورٹی ریلیٹڈ جو ایشوز آتے ہیں وہ پلگ انز کے تھرو آتے ہیں، تو اس سے ہمیں آلویز جو ہے وہ بچنا چاہیے۔ اور اچھے جو پلیٹ فارمز ہیں جس طرح شاپیفائی وغیرہ، اگر آپ نے اپنا ای کامرس اسٹور رکھنا ہے تو شاپیفائی کے اوپر رکھیں، اس میں پیسے تو لگتے ہیں، اس میں آپ کو منتھلی بیسس کے اوپر کچھ نہ کچھ خرچ کرنا پڑ رہا ہوتا ہے، لیکن کوشش کریں کہ وہ پیسے آپ خرچ کریں اور آپ جو اچھی جن کی مارکیٹ میں جن کو لوگ جانتے ہیں، جو ویل نون کمپنیز ہیں، ویل نون پلیٹ فارمز ہیں، ان کے اوپر اپنے ڈیجیٹل پریزنس بھی رکھیں، اپنے ای کامرس اسٹورز بھی جو ہیں وہ ان پلیٹ فارمز کے اوپر بلڈ کریں، اور تاکہ آپ یہ سائبر سیکیورٹی کا جو پرابلم ہے ایک
وہ اس سے آپ بچ سکیں. تو اس طرح کی کچھ چیزیں ہیں کہ جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا جو پورا پروسیس ہے اس میں آپ کے کام کے اوپر ایک نیگیٹو جو امپیکٹ ہے وہ آ سکتا ہے. ادروائز اوور آل ایڈوانٹیجز اس کے زیادہ ہیں, ڈس ایڈوانٹیجز جو ہیں وہ کم ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو اس سوال کا جواب مل چکا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.